حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طالب العلم فریضت من المہدی الی اللہ، علم حاصل کرو ماں کی گود سے قبر تک۔ مالک کا مطلب ہے بادشاہ، ملک ریاست، ملک فرشتہ۔ وضو، ارکان کو دھونا، وضو پانی، وضو جس برتن میں پانی ڈالا جائے وضو کے لیے۔